ناظرین آپ نئے یا پرانے کریٹر ہیں، یقیناً آپ کے چینل میں اگر ویو کا مشکل ہے، سبسکرائبر کا مشکل ہے، تو آپ یوٹیوب کے YT اسٹوڈیو کو ڈاؤن لوڈ کر کے اس چیز کو ضرور آزما کے دیکھیں۔ یہاں یوٹیوب نے جو نیا اپڈیٹ دیا ہے، چیک بیک نیکسٹ ویک، یہ تو پہلے دوسرا نام میں تھا، ابھی یوٹیوب حال ہی میں ان چیزوں کو کیوں چینج کر رہا ہے۔ تو چلو ہم اسٹارٹ کرتے ہیں اور آپ بھی ہمارے ساتھ بنے رہیں۔ ناظرین یہاں ہم اگر اس کو کلک کریں گے تو آپ لوگ دیکھ لیجئے کہ یہاں یوٹیوب نے دیا ہے کہ آپ کے جو یہ ہفتے میں ہیں تو اس میں 14.6 مطلب پیپل ٹیونڈ ان ٹو یو، مطلب لوگوں نے آپ کے ویڈیو کو دیکھے ہیں، تو مطلب 14,600 کے اس کا واچ ٹائم ہے جو کہ لوگوں نے اس ہفتہ میں 27 مارچ سے 2 جولائی تک دیکھے ہیں۔ تو ناظرین اس سے آگے اگر ہم لوگ یہاں جائیں گے تو یہاں یوٹیوب نے بولا کہ ہاؤ پیپل فاؤنڈ یو، مطلب لوگوں نے کس طرح آپ کو پایا، شارٹ فیڈ سے، یوٹیوب سرچ سے اور چینل پیج سے۔ تو ان چیزوں کو آپ کو غور خوض سے دیکھنا ہے۔ ناظرین اس کے آگے آئیں گے، دے یہاں لکھا ہوا ہے کہ دس از واٹ دے واچ اٹ، مطلب یہ چیزوں کو لوگوں نے کیوں دیکھا ہے، تو اس کو بھی آپ کو ریمائنڈ کرنا ہے۔ تو ناظرین یہاں دیا گیا ہے کہ پیپل ڈیڈ ناٹ جسٹ واچ اٹ دے ریچ آؤٹ، مطلب یہ آپ کے رزلٹ ہے جو کہ لوگوں نے کیے ہیں اور آپ کو دیے ہیں، مطلب 183 لائکس آئے ہیں، 4 شیئر آئے ہیں اور 10 کمنٹ آئے ہیں۔ تو اس سے آگے ناظرین اگر ہم یہاں جائیں گے تو یہاں یوٹیوب نے دیا کہ لیٹس پلے اے گیم، یہاں لوگوں نے ایک مطلب کھیل کھیلا ہے، تو وٹ ویڈیو گاٹ موسٹ نیو سبسکرائب لاسٹ ویک، مطلب زیادہ آپ کا ویڈیو کون سا نئے سبسکرائبر تک پہنچا ہے۔ تو ان تینوں ویڈیو میں آپ کو گیس کر کے بتائیں کہ کون سا مطلب آپ کا ویڈیو زیادہ کارآمد رہا آپ کے آڈینس کے لیے۔ تو چلو ہم یہاں جو 2 نمبر کا ہوتا ہے تو ہم اس کو کلک کر کے دیکھتے ہیں، اگر غلط ہوئے گا تو یوٹیوب ہمیں صحیح کر کے دے گا۔ تو چلو ہمیں نے ناظرین اس کو کلک کیا، تو آپ لوگ دیکھ لیجئے کہ ہمارا اندازہ غلط ہو گیا اور یہ نیچے والا صحیح آ گیا۔ تو آپ بھی اس طرح اپنے چینل کو دیکھ سکتے ہیں۔ ناظرین اس کے علاوہ یوٹیوب نے یہاں ایک چیز دیا ہے کہ چیک بیک نیکسٹ ویک، تو یہاں 2 آپشن ہیں، تو آپ کو اگر ڈن کا آپشن کلک کریں گے تو یوٹیوب کے ریکیپ جو آپشن ہے وہ حال ہی میں چینج ہونے والا ہے اور ہم وہاں پہنچیں گے۔ اگر ناظرین اس چیز کو آپ لوگ یہاں چھوڑیں گے تو یہاں آپ کو یوٹیوب پوچھ رہا ہے کہ آپ یہاں پر اپنے رائے کو دیں کہ یہ چیزیں جو آپ نے دیکھ لیے ہیں تو آپ کے لیے کارآمد ہیں نہیں ہیں، تو اگر آپ کے لیے یوزفل ہیں تو آپ یہاں اس کو یوٹیوب کو ریٹ کر کے بولیں۔ تو چلو ہم اس کے لیے یوٹیوب کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو کہ ہمیں اس چیزوں کو سمجھنے کے لیے دیا۔ تو اس کے بعد ناظرین ہم نیکسٹ کر کے یہاں آپ لوگ دیکھ لیجئے کہ اس طرح یوٹیوب نے دیا کہ آپ بھی یہاں مطلب اس چیزوں کو، تو ناظرین یہاں یوٹیوب نے بولا کہ یہ چیزیں ابھی گوگل پلے اسٹور سے بھی یوٹیوب اس کو مطلب دیکھ رہا ہے، اگر آپ اس میں ایکسیس دیں گے تو یہاں آپ کا جو ایکسیس ہے تو وہاں چلا جائے گا۔ تو اس کے لیے ناظرین آپ یہاں ابھی ریٹ کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کے ساتھ اگر کچھ پرابلم جڑ گیا ہے تو آپ یہاں اپنے اسکرین وغیرہ کو بھی شیئر کر سکتے ہیں، یوٹیوب کو دے سکتے ہیں۔ لہٰذا اس کے نیچے آپ کو یہاں ناظرین ٹک کرنا ہے، اور ٹک کرنے کے ساتھ ساتھ آپ یہاں کچھ اگر لکھ سکتے ہیں تو آپ یہاں اپنے رائے کو بھی لکھ کے یوٹیوب کو بھی بھیج سکتے ہیں، اور آپ اپنے رائے کو یہاں شامل کر سکتے ہیں جو کہ آپ کا مطلب فیڈ بیک ہے، تو یہ وہاں لوگ اس کو چیک کر کے دیکھیں گے اور آپ کے جو رائے ہے تو وہاں اس کو شامل کرنے کی کوشش کریں گے۔ آئی ہوپ کہ اس ویڈیو میں آج بھی آپ سمجھ گئے ہیں، اگر سمجھ گئے ہیں تو آپ اپنے چینل میں ضرور اپلائی کر کے دیکھ لیں۔ اگر آپ کے سمجھ سے باہر ہے تو ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتانا، تاکہ اگلی بار ہم بھی آپ کو اور بھی زیادہ اچھے طریقے سمجھانے کی کوشش کریں۔ امید ہے کہ اس طرح کارآمد ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کرتے رہیں گے۔